اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ بنتے ہو وفادار، بنتے ہو وفادار، وفا کر کے دکھاؤ۔ بنتے ہو وفادار، وفا کر کے دکھاؤ۔ کہنے کی وفا اور ہے، کرنے کی وفا اور۔ زندہ دل بزرگوں، شیر دل نوجوان بھائیوں، پھول دل ننھے منھے ساتھیوں، ممتا سے لبریز نرم دل اسلامی ماؤ بہنوں، ارباب انتظامیہ نے میرے ذمے یہ عنوان لگایا ہے کہ آج حضرات سامعین کو یہ بھولا ہوا سبق یاد دلایا جائے کہ اس دنیا کے اندر حق ایک ہے، حق ایک ہے، اور جب حق ایک ہے فماذا بعد الحق، تو حق کے بعد باقی جو کچھ بھی ہے الا الضلال، وہ گمراہی ہے، وہ حق نہیں ہے۔ حضرات، سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کانفرنس کو آپ سنتے چلے آ رہے ہیں۔ سورج جواب دے گیا اور آپ لوگوں کا ساتھ چھوڑ کے چلا گیا۔ سورج تھک گیا مگر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پروانے نہیں تھکے۔ بات سیرت کی چلی ہے تو سیرت کا پہلا سبق اس طرح سے جان لینا چاہیے کہ جس شخص کو، جس ہستی کو دنیا کا ہر مسلمان یہ سمجھتا ہے، اور خصوصاً اہل حدیث کا اعلان یہ ہے کہ لوگوں، قرآن مجید کی ایک ایک آیت، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر صحیح روایت، اور تاریخ اسلام کا ہر مستند حوالہ، اس کا خلاصہ اور اعلان یہ ہے کہ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام اللہ رب العزت کی ذات کے بعد دنیا میں انبیاء کے اپنے اپنے مقام اور مرتبوں کے ساتھ آقا کا مقام یہ ہے، اور اہل حدیث کا اعلان یہ ہے کہ وہ ذات میں بھی اعظم ہے اور بات میں بھی اعظم ہے۔ وہ دن میں بھی اعظم ہے اور رات میں بھی اعظم ہے۔ دنیا کل کائنات میں اعظم، میرے اور آپ کے مرشد وہ خلق میں بھی اعظم، خلق میں بھی اعظم، وہ عقل میں بھی اعظم، شکل میں بھی اعظم، وہ وصف میں بھی اعظم، شرف میں بھی اعظم، حسن میں بھی اعظم، سخن میں بھی اعظم،
हसम में भी आजम, नसब में भी आजम। हजरात वो ऐसी जात है कि जो शर्म में भी आजम, भरम में भी आजम, वो करम में भी आजम, हरम में भी आजम। सिर्फ इसी पर बस नहीं लोगों, वो ऐसी जात है कि जो इनाबत में भी आजम, रियाजत में भी आजम, आदत है तो आजम, इबादत है तो आजम, अमानत में भी आजम, दयानत में भी आजम। वो जात जो है लियाकत में भी आजम, सदाकत में भी आजम। ऐसी हस्ती कि जिसके बारे में हम कहते हैं कि सखावत में भी आजम। वो हलावत को देखो तो आजम, दुनिया के अंदर निकलो, अदालत को देखो तो आजम, शहादत को देखो तो आजम, और इताअत को देखो तो आजम। अभी आप सुन रहे थे। और अगर शिफाअत को देखो तो तब भी आजम। खुलासे हैं उन बातों के जो किताब और सुन्नत ने बयान की है। आगे बढ़िए। आका के नाप को देखो तो वो नाप के एतबार से आजम, तोल को देखो तो तोल के एतबार से आजम, आका के फेल को देखो तो तब भी आजम, आका के कौल को देखो तो तब भी आजम, आका के दीदार को ले लीजिए तब भी आजम, आका के किरदार को ले लीजिए तब भी आजम। वो दार में भी आजम, वो गार में भी आजम, वो कब्र में भी आजम, वो हशर में भी आजम, वो सफर में भी आजम, वो हजर में भी आजम। लोगों सिर्फ इतनी बात नहीं है, हम ये ऐलान करते हैं कि वो महबूब किताब में भी आजम, सवाब में भी आजम, खिताब में भी आजम, जनाब में भी आजम, इमामत में भी आजम, वो रिसालत में भी आजम। सिर्फ इतना ही नहीं, हम ये कहते हैं कि वो सूरत में भी आजम, वो सीरत में भी आजम। अहले हदीस का ऐलान, वो सूरत में भी आजम तो सीरत में भी आजम। बसारत हो तो तब भी आजम, बात बसीरत की हो तो फिर भी आजम। बसीरत में भी आजम। लोगों, बात सिर्फ इस हद तक नहीं, बात सियाहत की हो तो फिर भी आजम। क्या सियाहत? मेराज। सियाहत में आजम, फसाहत में आजम, बलागत में आजम, खिताबत में आजम। लोगों सिर्फ इतना ही नहीं है, और आगे बढ़िए, उस हस्ती को लीजिए तो वो फर्श पे भी आजम, फलक पे भी आजम। आरश पे नहीं कह रहा, वो फर्श पे भी आजम, फलक पे भी आजम। वो जात बाहर में भी आजम, दहर में भी आजम। किस्सा मुख्तसर, वो इधर भी आजम, उधर भी आजम। इमाम आजम, इमाम आजम, नबी खातम मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अगर खुलासा ये है मेरे और आपके ईमान का, तो कभी ये भी सोचा कि जो इतना बड़ा है, इतना आजम है, सुपरलेटिव डिग्री है, अफ़अलुत तफ़ज़ील का सीगा है, हर एतबार में अल्लाह की मखलूक में आजम है, तो उसकी सिर्फ जुल्फें ही अच्छी और बड़ी, उसकी बात आजम नहीं हो सकती। एक बात महबूब के सामने रखना चाहता हूं, और वही मेरा आज का उन्वान। महबूब ने एक जुमला कहा, लोगों कुलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लिहू। और ये महबूब का पहला सबक था जो अल्लाह के हुक्म के बाद आका ने खड़े होकर के सुनाया था। कुम फानदिर, उठ, और ये नहीं कहा इनसे लाड प्यार कर। महबूब उठिए, इनको डराइए। वरब्बका फकब्बिर, दुनिया वालों ने बड़े रब को छोटा करके पेश करना शुरू कर दिया। उसको हकीकी मानों में उसकी किबरियाई दिलवाई है इस दुनिया में। वो तो रब्बे अकबर है, छोटा नहीं है, लेकिन उसको बड़ा कीजिए। कैसे? महबूब ने पहला दरस, पहला लेक्चर, पहला सबक, पहला बयान, पहला खिताब, पहला जुमला, पहली दावत, पहला इरशाद और पहली आवाज, पहली सदा, जिसकी बाज गश्त आज लद्दे वाला विरका के अंदर सुनाई दे रही है। वो ऐलान ये था कि लोगों,
حق صرف ایک ہے، حق صرف ایک ہے. کہاں سے نکالا ہم نے؟ قولوا لا الہ الا اللہ. یہ اعلان تب داغا گیا جب بیت اللہ کے اوپر، اللہ کے گھر کے اوپر 360 جعلی الہ بنا کے ان کا قبضہ جمایا ہوا تھا. اب اگر یہ اعلان آج کے وقت میں کیا جائے تو دنیا کو تکلیف ہوتی ہے، پریشانی ہوتی ہے. نئی بات نہیں، پریشانی تب بھی ہوئی تھی، تب بھی ہوئی تھی. اور قرآن نے تو اسی انداز میں وہی لفظ کہہ دیے، وَدُّوا لَوْ تُدْهِنُ فَيُدْهِنُونَ. یہ کہتے ہیں آقا تھوڑا سا تیل تم لگاؤ، تھوڑا سا ہم لگاؤ، یہ سکا سکا کام نہیں چلتا. لفظ یہی ہے، کچھ تم ڈھیلے پڑو کچھ ہم پڑیں. کہا پھر اعلان کیا رہا؟ لوگوں نوٹ کرو، اہل حدیث کا دعویٰ یہ ہے، دعوت یہ ہے، مسلک یہ ہے، دین یہ ہے کہ اس کائنات کے اندر حق صرف ایک ہے، دو نہیں. لیکن افسوس کسی ایک شخص کو یہ سمجھانا تو آسان ہے کہ جسے یہاں سے لاہور کے رستے کا علم نہ ہو کہ بھائی تو نے ادھر سے جاتے ہوئے مین روڈ پہ چڑھ کے جی ٹی روڈ پہ بائیں موڑنا ہے، اور وہ مانے کہ پتہ نہیں مجھے، آپ نے بتایا میں دیکھتا ہوں. لیکن ایک شخص کو علم بھی ہو، پوچھ رہا ہو، پھر کہہ رہا ہو جی مجھے پتہ نہیں لاہور کدھر ہے بتاؤ، آپ کہیں جی جی ٹی روڈ پہ چڑھ کے بائیں طرف چلے جائیے گا لاہور آ جائے گا. کہے نہیں جی مینوں پتا بھی نہیں لاہور کتنے وے، لیکن میں یہ بھی نہیں مانتا کہ کھبے پاسے جاؤ تو لاہور آئے گا. اس کو سمجھانا مشکل ہے، یہ جہل مرکب ہے، اس کو سمجھایا نہیں جا سکتا. ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم. ایسے لوگوں کے سینوں پر تالے لگا کر کے ان کی چابیاں اللہ تعالیٰ گم کروا دیتے ہیں، آنکھوں پہ پردے ڈلوا دیتے ہیں جن کا آپریشن دنیا کا کوئی سرجن نہیں کر سکتا، اور کانوں کے اندر ایسے دبیزتیں جموا دیتے ہیں اللہ کے جن کو نکالنے کے لیے دنیا کا کوئی تیز سے تیز کیمیکل بھی اثر نہیں کر سکتا ہے. لیکن کیا ہم دعوت چھوڑ دیں؟ نہیں، دعوت نہیں چھوڑنی. دنیا کو دعوت دیتے ہیں، قرآن کی آیتیں پڑھتے ہیں، لوگ کہہ لیتے ہیں جی تمہارے قرآن کی بات ہے، کیا کریں اب؟ حدیث پیش کرتے ہیں، کہتے ہیں جی تمہاری کتاب کی ہوگی، ہماری کتاب کی حدیث نہیں ہے. چلیں یہ دو تو رد ہو گئی. اس بات کو کیا کرے گا جس کو لدھے والا میں تو بھی مانتا ہے میں بھی مانتا ہوں؟ بات وہاں سے شروع کرتے ہیں. پیروں کو تو بھی مانتا ہے، تیرا میرے بارے میں دعویٰ ہے میں نہیں مانتا. بزرگوں کو تو مانتا ہے لیکن میرے بارے میں رائے رکھتا ہے یہ نہیں مانتے. پیر تیرے، جملے ان پیروں کے، ولی تیرے، جملے انہی کے، لیکن ان کی زبان سے عقیدہ میرا. حق صرف ایک ہے. حضرات بزرگان دین کی بات کر کے ہمیں پہلے دن سے میں سکول میں گیا، مجھے مرعوب کیا گیا کہ پاکستان میں دین بزرگان دین لے کر کے آئے، ان کی وجہ سے آیا. اگر دین بزرگان دین لے کر کے آئے، اللہ کے دین کے پرخچے بزرگوں کے نام پہ کس طرح اڑ گئے، ہو نہیں سکتا. لیکن ہم نے وہی بات مطالعہ کبھی کر کے نہیں دیکھا، کبھی پڑھ کے نہیں دیکھا. بزرگوں کی وہ باتیں تو لے لیں جو اپنے مقصد کی تھی، جو حق پہ مبنی باتیں تھی ان کو کون لے گا. بزرگ کہتے ہیں اور اہل حدیث بھی آج وہی اعلان کرتے ہیں کہ لوگوں آؤ بزرگوں کے اقوال زرعی فریم کر کے گھر میں لگا، مسجد میں لگا، ادارے میں لگا، آنکھوں کے سامنے رکھ، اپنے آفس میں اور مکتب میں لگا کہ دنیا کی ہر چمکتی ہوئی چیز سونا نہیں ہوتی. لکھ اس کو. کیوں؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس جملے کو شاید تو قرآن کی آیت سے زیادہ ترجیح دیتا ہے. یہ میرے ملک کا المیہ ہے. بزرگوں کا قول مل جائے اقوال زرعی بنا کر کے پوجیں گے. قرآن کی آیت ہمارے ساتھیوں نے میاں چنوں میں بورڈ بنوا کر کے مین بازار میں لگوائی
اس کے اوپر کیس کروایا گیا جی انہوں نے قرآن کی آیت ہمارے مسلک کے خلاف لکھ کے لگائی ہوئی ہے. یہ نہیں کہ میں قرآن کے خلاف، کہا قرآن کی آیتیں ہمارے مسلک کے خلاف لکھ کے لگائی ہوئی. ہاں لیکن بزرگوں کا قول اس پہ تو انشاءاللہ پھنسے گا، اور پھنسے گا کیوں نہیں. دیکھ دنیا میں ہر چمکتی ہوئی چیز سونا نہیں ہوتی. بزرگ کہتے ہیں ما کلو بیدا اشہما، دنیا کی ہر سفید چیز چربی، میں کہتا ہوں ہر سفید چیز چاندی نہیں ہوتی. بزرگ کہہ کے گئے ہیں وما کلو سودا فحما، دنیا کی ہر کالی چیز کوئلہ. ہر کالی چیز تجھے ہر وہابی نظر آتا ہے گستاخ، ذرا غور کر توجہ سے دیکھے گا. جتنا با ادب اللہ کی آسمان اس نیلی چھت کے نیچے اہل حدیث ہے تجھے شاید کوئی انسان نظر ہی نہیں آئے گا. لیکن کیا کروں کہ تیرے ہاں کچھ معیار ہی کچھ ہوا ہے کہ جن معیاروں کو حقائق سے دیکھا جائے تو وہ صحیح نہیں ہے. آگے بڑھ. بزرگوں نے کہا کہ دنیا کے اندر ہر چمکتا ہوا ذرہ ستارہ، کبھی ایسے بھی کر ریت کے ذرے کو لے کے کہہ دے یہ قطب تارا ہے، چمک رہا ہے. ہر چمکتا ہوا ذرہ ستارہ نہیں. لہریں سمندر میں بڑی اٹھتی ہیں لیکن ہر موج کے مقدر میں کنارہ نہیں. اور یار تیرے دل کے اندر تڑپ آتی ہے جنت ملے، یہ کہتا ہے اللہم انی اسألک الجنہ، یہ کہتا ہے مجھے جنت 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 جنت. ہر لہر جو ہے، ہر موج جو ہے ساحل ساحل کر کے بڑھتی ہے، لیکن ہر موج ساحل کو گلے مل کے آئے ضروری تو نہیں ہوتا. ہر دعوے دار کو جنت ملے گی ضروری تو نہیں ہے. ہر موج کے مقدر میں کنارہ نہیں ہوتا. اور یارو دنیا میں پھول بڑے بزرگ کہتے ہیں ہر پھول کے مقدر میں خوشبو نہیں ہوتی. دعویٰ تو ہر کوئی کر سکتا ہے. اسی طرح آگے بڑھا، ذرا دیکھ. کیا دیکھوں؟ کیا دیکھنا چاہتا ہے؟ بزرگوں کا قول ہے، فرماتے ہیں دنیا میں پانی کے قطرے بڑے لیکن ہر پانی کا قطرہ شبنم نہیں ہوتا. شبنم کون سا ہوگا؟ دنیا میں ہر پانی کا قطرہ شبنم نہیں. بابا جی دنیا میں پانی بڑے پیے لیکن ہر پانی زمزم نہیں ہوتا. تو سر ہلاتا ہے، کہتا ہے واہ واہ واہ. یہاں تو سر ہلائے گا. ہر چمکتی ہوئی چیز سونا نہیں ہوتی تو کہے گا کیا بات ہے. ہر سفید چیز چاندی نہیں جی کیا بات ہے. ہر جو ہے چمکتا ہوا ذرہ ستارہ نہیں، ہر موج کے مقدر میں کنارہ نہیں. واہ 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 واہ. اور اگر کوئی یہ کہہ دے اور لوگوں دنیا میں تلواریں تو بڑے لوگوں نے تھامی لیکن لقب آپ نے سب کو دے دیا سیف اللہ، کیا خیال ہے؟ دیا. دنیا میں یہ لقب تیری کتابیں سب کو نہیں دیتی. کیوں؟ ہر تلوار تھامنے والا سیف اللہ نہیں ہوتا. اور یارو دنیا میں کوٹھے بڑے، ہر کالا کوٹھا بیت اللہ نہیں ہوتا. بزرگوں کا ہے کہنا صحیح کہ نہیں؟ سبحان اللہ بھی پڑھ، سر بھی ہلا، جھوم، مست ہو کے بول. اوے لوگوں بزرگ کہہ گئے دنیا میں راہیں بڑی، ہر راہ تیرے گھر کی راہ نہیں ہوتی. کسی راہ پہ لوگ ٹوک دیتے ہیں پت کتنے چلے ہیں، اگو گلی بند ہے. دنیا میں ہر راہ تیرے گھر کی راہ نہیں ہوتی. بزرگ کہہ گئے دنیا میں ہوائیں بڑی، طوفان بھی ہیں، بڑی بڑی آندھیاں بھی ہیں، اندھیریاں بھی ہیں، لیکن دنیا میں ہر ہوا باد نسیم نہیں ہوتی. پھر اہل حدیث کا اعلان سن، حق ایک ہے دو نہیں. دنیا میں رستے بڑے، دنیا میں راہیں بڑی، دنیا میں عقیدے بڑے، دنیا میں مسلک بڑے، دنیا میں مذہب بڑے، دنیا میں قول بڑے، دنیا میں قائل بڑے. اہل حدیث کے بزرگ اعلان کرتے ہیں لوگوں جس طرح دنیا کی ہر ہوا باد نسیم نہیں ہوتی، دنیا میں راہیں بڑی لیکن ہر راہ صراط مستقیم نہیں ہوتی. جب ہم یہ کہتے ہیں نا جی ہر بندہ جو چل رہا ہے وہ صراط مستقیم پہ نہیں، پھر جھرجری لیتا ہے. یار یہ کسی بزرگ کا قول نہیں لگتا. وہ جس ہستی نے بزرگوں کو بنایا اس کی کتاب کو پڑھیے، اس بزرگ کا قول ہے. آگے چلے.
میں وہ باتیں کر رہا ہوں جو لدھے والا میں برابر برابر ملیں گی. شیعہ بھی کرے گا, سنی بھی کرے گا, شیعہ بھی مانے گا, سنی بھی مانے گا, وہابی بھی مانے گا, سولوردی, چشتی, قادری, دائیں بائیں, اوپر نیچے, ادھر ادھر, جو کہیں بھی رہتا ہے وہ سارے ان باتوں کو مانتے ہوں گے. وہ کون سی بات ہے؟ لے تو اپنی اماں نکال, میں اپنی اماں نکالتا ہوں. اماں تیری بھی, اماں میری بھی. میں لاہور شہر کی منڈی سے ریڑھی سبزی کی بھر کے بھیجتا ہوں تیرے گاؤں میں, وہ بولی لگائے گا, تو اپنی اماں باہر نکال, میں اپنی اماں باہر نکالتا ہوں. دیکھ دونوں کا انداز ایک ہوگا. میں بینگن دے کر کے بھیجتا ہوں, تیری اماں بھی بینگن خریدے گی کہ تو دیکھ دیکھ کے کہیں کانا تو نہیں ہے. ہیں سارے بینگن, رنگ سب کا ایک, نام سب کا ایک, ریڑھی جس پہ پڑے ہیں وہ سارے ایک پہ. جن کو لے کے آیا ہے وہ سب کو ایک ہی لے کے آیا ہے, جس نے بھیجا ہے وہ بھی ایسے ہی ہے. لیکن اس وقت شاپر میں ڈالنے کے لیے تیری اماں جان اگرچہ بوڑھی 85 سال کی کیوں نہیں, ایک آنکھ کام کرتی نہیں ہے اور دوسری جو ہے اس سے تھوڑا تھوڑا نظر آتا ہے, تیری اماں بینگن اٹھائے گی, اٹھا کے اس آنکھ کے قریب کرے گی جہاں سے تھوڑا سا دکھتا ہے, یوں دیکھ دیکھ کے کہے گی, پوچھنا امی کیا کر رہی ہے, سب چلتا ہے, سب ٹھیک ہے, سب برابر ہے, یہ بھی صحیح ہے, وہ بھی صحیح ہے, یہ بھی بینگن ہے, وہ بھی بینگن ہے, یہ بتاؤں ہے, وہ بتاؤں ہے, لے جا. تیری امی کہے گی, نہیں بیٹا سانو وڈیاں نے سبق سکھایا ہے, ویکھ کے لئیدا کانا ککا نہیں چنگا ہوندا. یہ اماں کو اتنی فکر تیری کیوں؟ وہ بینگن خریدے گی, شاپر میں ڈالے گی, جو شاپر میں آئے گا وہ کچن میں جائے گا, جو کچن میں چلا گیا چھری کے نیچے آئے گا, جو چھری کے نیچے آیا وہ کٹ جائے گا, جو کاٹ دیا گیا وہ ہنڈیا میں جائے گا, جو ہنڈیا میں چلا گیا وہ پک جائے گا, جو پک گیا وہ چمچ میں آئے گا, جو چمچ میں آئے گا وہ پلیٹ میں جائے گا, جو پلیٹ میں آیا وہ تیرے پیٹ میں جائے گا. پیٹ میں اگر کانا چلا گیا تو تجھ کو فوڈ پوائزننگ کر کے موشن بھی لگا سکتا ہے. اس لیے تیری اماں جان تجھے کانا بینگن نہیں کھانے دیتی. تی پت کماندے نے سارا دن تے کانے ککیاں سبزیاں کھواواں, پت چنگا نہیں لگدا, پھر میرے ماں ہون دا فائدہ کیے. او یار اس دنیا میں رہتے ہوئے نام سب کے ایک ہو سکتے ہیں, اعلان ایک ہو سکتے ہیں, دعوے ایک ہو سکتے ہیں, سب ایک دوسرے کو کہہ سکتے ہیں یہ بھی صحیح ہے, یہ بھی صحیح ہے, وہ بھی صحیح ہے. اہل حدیث تیرے ساتھ تیری ماں کی ممتا والا سلوک کرتا ہے بیٹے نہیں. ذرا دیکھ, یہ کانا, یہ 2 نمبر, یہ جعلی, یہ خراب, یہ بگاڑ, یہ غلط, یہ سقیم, جس میں صحت نہیں ہے, تیری صحت کو بگاڑ سکتی ہے. اگر ایک بتاؤں تجھ کو موشن لگا سکتا ہے تو ایک غلط بات جو دین میں اس کو منسوب کر دیا گیا ہو صحیح کہہ کر کے وہ تیرے ایمان کو بھی بگاڑ سکتی ہے. کہتے ہیں جی بات سمجھ نہیں آئی. میں کہتا ہوں دیکھ الدین النصیحہ, دین خیر خواہی کا نام تیرے دیس میں پائی جاتی ہے, لدے والے میں آج موجود ہے. وہ کیسے ہے, چل میرے ساتھ. اپنی شادی پہ بلا کبھی مجھے نہ بلا, میں خود آؤں. لاہور لے کے چلوں یا چھوٹے موٹی جگہ پہ نہیں, سب سے مہنگے بیوٹی پارلر میں تیرا چہرہ بنوا کے, خوبصورت بنا کر کے, اور جو ہے اچھا میک اپ کر کے, لاڑا بنا کر کے, بارات کے لیے تیار کر کے, ماں باپ بہنیں یہ سارے رشتہ دار عزیز و اقارب قربان جا رہے ہیں. دیکھو کتنا خوبصورت لگ رہا ہے, حسین و جمیل لگ رہا ہے, کتنا پیارا لگ رہا ہے, کتنا اچھا لگ رہا ہے. یہ لاڑا کیسا لاڑا ہے, لاؤ اس کو مرسیڈیز میں بٹھاؤ, پھولوں والی گاڑی میں. لیکن فرق اتنا ہو کہ تیرے ناک کے اس حصے میں جو یہاں راج کرتا ہے, یہاں رہتا ہے, اندر اندر رہتا ہے, تھوڑا سا اتنا سا نکل کے باہر آ جائے نیچے. دیکھ لدے والا میں خیر خواہی ہوگی, ماں بولے گی بیٹا, باپ بولے گا بیٹا, بھائی کہے گا بھائی, بہن بولے گی بھائی, ہمسایہ بولے گا بیٹے, اور تیرا یار بولے گا یار, اور مذاق کرنے والا بھی مذاق کرے گا. سینڈل نو ویون چلے آئے نو تے اے بھی نہیں پتا کہ نک کیویں سانبیدا ہے. ہوا کیا غلطی ہوئی؟ بن سمر کے آیا, میک اپ کر کے آیا. غلطی اتنی ہے کہ صرف اتنا سا وہ چیز نیچے ہو گئی ہے. اگر اوپر ہوتی تو کوئی نہیں بولتا, اوپر ہوتی لدے والا میں کوئی نہیں بولتا, کیونکہ وہ اس کا مقام تھا.
इतनी सी नीचे हो गई, अम्मी भी बोले तो ठीक बोले, टिश्यू दे, रुमाल दे, लीड़ा कपड़ा अपना परना उतार के दे, बेटे नोज नाक साफ कर ले, तू साइड पे होके कर ले, बुरा नहीं कहता। और लेकिन अहले हदीस अगर तुझको कहे ओ अल्लाह के बंदे सब बराबर नहीं, सब ठीक नहीं, जैसे नोज ये सींड अंदर हो तो फिर बुरी नहीं, बाहर आके मूंछ पे आ जाए तो वकार के खिलाफ, तेरे जो है उस हुस्न के खिलाफ अगर अहले हदीस कहे ओ अल्लाह के बंदे इतना नीचे आया, तूने फिक्र की है, हिदायत की है, रहनुमाई की है, तर्जुमानी की है, इशारे किए हैं, अगर एक बलिष्ठ पूरा नीचे चला जाए तो फिर ठीक है। नहीं समझ आई? इतना सा नीचे आ गया, तेरे हुस्न और वकार की बर्बादी। और यार अहले हदीस कहता है महबूब की अदा सीने के ऊपर बांधा, तू बालिश्त नीचे करके 1 फुट नीचे करके कहता है बराबर है, ये भी चलता है, ये भी चलता है, ये भी ठीक है, ये भी ठीक है। यहां तेरे दीन और ईमान को खतरा नहीं हो सकता। ला इस दलील का तोड़ ला, कुरान की आयत को कहेगा तेरी, हदीस को कहेगा तेरी, ये तो तेरे मोहल्ले में तेरे गांव में भी पाई जाती है। और दलील ले, सुबह उठना निकलना, 23 अगस्त की छुट्टी खत्म, बहन को नहीं 23 मार्च छुट्टी खत्म, कल जो है जाना है, बेटी को बिठाना, बहन को बिठाना, मां को बिठाना, बीवी को बिठाना। देख तेरे लद्दे वाला में लोग कैसे खैर खाही करते हैं, मुफ्त की खैर खाही तू कबूल करता है, पहले हदीस करे मुफ्त की तो तू नाराज होता है। अगर तो तेरी बहन बेटी बीवी बहू का दुपट्टा चादर बुर्का सीट तक रहा मोटरसाइकिल के तो तुझे कोई आवाज नहीं देगा। इस दलील का तोड़ लेके आ, रद्द कर इसका, कोई भी आवाज नहीं देगा। लेकिन अगर दुपट्टा सीट से 1 बालिश्त नीचे चला गया, बुढ़ा बाबा भी बोलेगा पुत आती हुणीदा लीड़ा सांभ जरा वे चौंदा ही किते, मैं ऐसा नहीं देखा आज तक जो उतर के कहो बुढ़िया और तेनू की कुड़ी मेरी, तू एवें बिगड़ी जाना, दुपट्टा मेरा मोटरसाइकिल मेरी, माल मेरा, तू नखरे करी जाना, तेनू को बिल आंदा आन दे विच आउंदा था। हाँ बाबे को समझ आ गई, जवान बोलेगा बाजी का दुपट्टा उठा लो ऊपर कर लो, औरत बोली तो आवाज देगी, किस लिए कि तेरी बहन बेटी बहू मां बीवी की जान को खतरा है। अगर अहले हदीस कहे कि भाई ये तेरा हाथ नीचे चला गया, 1 बालिश्त ऊपर कर ले, तेरे ईमान को खतरा है, तो तू लड़ने क्यों लग जाता है? अभी नहीं, मोटरसाइकिल स्टार्ट किया, किक मारी जनाब, चल दिए। ओ लद्दे वाला की मां बहन बेटी, मेरे भाई नौजवान बाबे, तोड़ पेश कर इस दलील का, किक मारी चल दिए, भूल गया नजर नहीं आया, भूल के भी, अगर भूल के भी किया, नीचे से स्टैंड ऊपर करना भूल गए, जब मोटरसाइकिल चले तो उसका स्टैंड कहां, मुकाम कहां है, ऊपर, पीछे करो, भूल गए, पहले मोड़ पे ही दूसरे गांव का मिला, वो भी कहेगा, क्या कहेगा, विरक साहब, चौधरी साहब, जवान शेर फुलान, वो नहीं देखेगा कौन है, कहेगा पाजी स्टैंड चको, ता स्टैंड चक लो। ये क्या कह रहा है तुम्हें? मैंने आज तक नहीं देखा, तुम्हारे यहां भी नहीं हुआ होगा कि लद्दे वाला के किसी शख्स को किसी ने कहा पाजी स्टैंड चुको, मोटरसाइकिल साइड ते रोके, तू मामा लगना, स्टैंड मेरा, मोटरसाइकिल मेरा, नहीं चक्या मेरी मर्जी, तेनू की हुंदा नहीं, तू शुक्रिया अदा करेगा, अच्छा भाजी, नाले थोड़ा जा कच्चा होके हंसे, अच्छा भाजी अच्छा, और साथ ही पांव लगाएगा, ऊपर कर लेगा, अगले लम्हे का इंतजार नहीं करेगा। अद्दीन नसीहा, ये नसीहत है, ये खैर खाही है, तेरी बेहतरी है, तेरी सिक्योरिटी है, तेरी हिफाजत है। क्यों? अगर ये नीचे रह गया, अगले मोड़ पे घूमेगा, टर्न खा के गिरेगा, उठा
के उल्टी कलिया बाजी लेगा, एम्बुलेंस मिलेगी नहीं, यार लोग डालेंगे, तुझको लेके एम्बुलेंस में डाल करके इमरजेंसी में जाना पड़ेगा, पता चलेगा भाजी दे गोडे दी चपनी टूट गई है, चंगा सी यार मैं चुक लेंदा। अगर तेरे गोडे की चपनी को, तेरी जान को खतरा हो सकता है 1 फुट नीचे होने की वजह से स्टैंड, और यार मेरे अहले हदीस होने का फायदा ही क्या है अगर मैं तुझको देखूं कि महबूब के मुकाम अदा से तेरा हाथ जो है 1 बालिश नीचे है, और मैं कहूं सब ठीक है लगा रहने दे, तेरे ईमान को खतरा नहीं हो सकता। जी अगली दलील, मोटरसाइकिल निकाला, किक मारी, कहोगे मोटरसाइकिलों दी बड़ियां मसाला पोते, इसलिए कि तेरी दुनिया दी गड्डी चले, मसले खड़े होन तो सही कर ले, हो तेरे दीन दी गड्डी दी वारी आवे तो तू कहें ठीक है, सब चलता है। किक मारी, मोटरसाइकिल निकाला, पहला मोड़ मुड़े थे, सामने से बच्चा मिला तो हाथ के इशारे से, इत्तेफाक होया होना है। हाँ जी, ये तहत हिफज करन दी जरूरत नहीं, पता है ना बाबा भी की कहंदा है। हाँ जी, आप में से एक शख्स उठ के कह दे जी एक दिन मैनू एक मुंडे ने एवं कीता, मैं तो मोटरसाइकिल रोक लिया, मैं तो दौड़ दौड़ सीटियां, ओ पुत तेनू की मोटरसाइकिल मेरा, तेल मेरा, खर्चा मेरा, तू एवं मैनू अगू इदां कीती जाना, रहन दे पर तेरी मैंने नहीं देखा। बड़े सुकून के साथ हेडलाइट का बटन ऐसे करेगा, कहेगा पुत्र शुक्रिया, तुझे इस बच्चे ने लद्दे वाला में क्या पैगाम दिया, पैगाम दिया बाबा जी, चौधरी साहब, सेठ साहब, राठ साहब, खान साहब, वडेरे साहब, छोटे साहब, तू जो भी साहब है, साहब साहब तू बैठा है, साहेब है, तू जा रहा है, तुझे सबक पढ़ा दूं, सबक भूल गया। वो भूला क्या है कि जब आसमान के ऊपर सूरज तलू हो चुका हो, फिर तेरे मोटरसाइकिल की हेडलाइट की जरूरत नहीं रहती। माना तूने, माना, चला मैं तुझको कहूं, अगर अहले हदीस कहे ओ अल्लाह के बंदे, ओ देवबंदी, ओ बरेलवी भाई, ओ शिया, ओ फुलान, ओ सारे अलकाब के साथ, साहब जी जब आसमान दुनिया के ऊपर नबी करीम इमाम आजम की रिसालत का सूरज तुलू हो चुका हो, तो फिर किसी इमाम के दिए लालटीन या मोमबत्ती की जरूरत नहीं है, तो तू लड़ने लग जाए। अल्लाहु अकबर। हाँ जी, इस दलील का तोड़ मिले तो लेके आना, बुला किसी मुनाजिर को, मुनाजरा करे और कहे नहीं जी भाजी यह दलील ढिल्ली है। आगे बढ़, इतने धोती किन्ने किन्ने बन्नी है, सारे वेखो भाई, ए भावें नाम ही धोती होवे, अणधोती भी होवे, ते दा नाम धोती हुंदा है जी। बैठिए, शुक्रिया। हाँ जी, अब तवज्जो करो मेरी तरफ। हाँ जी, दफ्तर में गए, पेंट पहनी, शलवार पहनी, आखिर हैगा ते लद्दे वाले दा ही सी ना, वापस आया, बेगम हुणी नु क्या जल्दी कर, औखे हो गए, धोती लिया, बन्नी धोती शोती, सौ गए। सवेरे बेगम ने जगाया, वे बाबू जमात लंघ गई हो, लाइट गई हुई सी, लोड शेडिंग सी, कहंदा मैं धोती बन के जावां, चंगा नहीं लगदा, जल्दी जल्दी की है, कपड़े बदले ते जनाब हुणी मसीते, दूजी रकात, पता चला लाइट आ गई। जब लाइट आई, पीछे खड़े बच्चे ने कोनी मार के कहा, ओए बाबे हुणी सुथन पुठी पाई हो है। अब बोल, इस दलील का तोड़ ला।
ਉਹ ਕਹੇ ਮੁੰਡਾ ਵਾਬੀ ਹੋ ਗਿਆ ਜੇ, ਇਹਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜੀ ਜਿੱਥੇ ਲੱਗੀ ਜਿੱਦਾਂ ਪਾਈ, ਉਹ ਤੂੰ ਮਾਮਾ ਲੱਗਣਾ ਸੁੱਥਣ ਮੇਰੀ, ਕੱਪੜਾ ਮੇਰਾ, ਸ਼ਲਵਾਰ ਮੇਰੀ ਪਾਈ, ਮੈਂ ਮਸੀਤ ਚ ਮੈਂ ਆਇਆ, ਤੂੰ ਕੌਣ ਹੁੰਨਾ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿਣ ਵਾਲਾ। ਬਾਬਾ ਜੀ ਨੀਵੇਂ ਹੋਣ ਕੇ, ਬਾਬੂ ਜੀ ਨੀਵੇਂ ਹੋ ਕੇ ਲੈਟਰੀਨਾਂ ਚ ਸ਼ਲਵਾਰ ਸਿੱਧੀ ਕਰ ਆਉਣਗੇ। क्या पता चला कि सब ठीक है, सब सही, सब बराबर, सब चलता। तेरी दुनिया में लद्दे वाले में सब बराबर नहीं चलता। नहीं, जब दीन की बारी आए तो सब ठीक है। जो जहां लगा है लगा रहने दो, अपने मसलक को छोड़ो नहीं, दूसरे के मसलक को छेड़ो नहीं। इत्थे बाबे नू क्यों छेड़ना है, जांदियां होया अगू एवें क्यों करना है। जी आगे बढ़े। यार हुणी दा विआह होया, कोट दे उत्ते शेरवानी कमीज ते पा के टुर पे। अब्बे ने कन खिंचे, पुत बरात लेट होण डई है, अगों ना खाना नहीं देना, मैं वादा कीता। कहंदा टुरो जल्दी जल्दी टुरदा, नाले गल्लां बटन बंद करदा हुंदा। हां जी, शेरवानी मेरी, कमीज मेरी, सलूका मेरा, बटन मेरा, मैं जिथे मर्जी बंद करा, तेनू की। उतला थोड़ा जिहा थल्ले ते थलवा। हाँ तोड़ पेश कर, इनू कह लगा अज तक मैं वेखिया जल्दी जल्दी करेगा शीशे अगे खलो के, पुत यार मैं इधर साइड ते हो, मैं शीशा वेखण दे, उसी वक्त सही कर लेगा। और मेरे भाई हम वही कहते हैं जो तुझसे छोटी छोटी गलतियां होगी उनको सही कर ले। हक एक है, तेरे इलाके का रिवाज, अगर वो आदत ये है, कानून ये बना है कि ये वाला बटन यही बंद होगा, और तेरे महबूब ने भी तेरी जिंदगी के लिए तुझे जन्नत का लाड़ा बनाने के लिए कुछ कानून बताए। ये अदा लेके आ, तुझे लाड़ा बनाना है। हूरे अल्लाह ने जो है वहां पे तैयार रखी हैं, तेरे लिए कुछ अंदाज हैं। मुझे इतना बता, लद्दे वाले आलिया तियां ते तुम ही व्याना है, कदी धी व्याण लई मुंडा सोहना जिहा लभ्या होवे ते लाहौर वर्गे शहर चों आया होवे, चिट्टा गोरा उच्चा लम्मा सोहना। लद्दे वाले में कहता है आज मेरा दामाद आएगा, पता चल जाएगा। सारे लद्दे वाले मर्द नीचे, सारी औरतें छतों पर। आज चौधरी होना दा जेड़ा माशाल्लाह दामाद आ रहा है, कि चन्न ते की सूरज आ रहा है। पता क्या चला, आते आते उसने और कुछ नहीं किया, टिंड करा के माशाल्लाह लिशकदा चमकदा 200 वाट दा बल्ब लेके आ रहा है। सोच चौधरी होना दे दिल ते की गुजरेगी। क्या किया उसने, जो तेरा दुनिया का उसूल था, जो मेयार था, जो वकार था, जो अंदाज था, जो तरीका था, जो अतवार थे, जो एक आम रूटीन चलती थी, उससे हट करके जब उसने सिर्फ अपनी टिंड करवाई, बाल उसके अपने, सर उसका अपना, ये सब कुछ उसका अपना, पैसा उसने लगाया, तेल उसने लगाया, उसको चमकाया, खूबसूरत बनाया, लेकर के आया, काले बाल छोड़े, अंदर से सफेद निकाली। लेकिन तेरे गांव ने कहा नहीं, ये चंगा नहीं कीता। यार तुझे जन्नत का लाड़ा बनाना है, अल्लाह को तेरी जन्नत में, अपनी जन्नत में तुझे भेजने के लिए, अपनी हूरों के लिए तेरे चेहरे के ऊपर दाढ़ी के काले बाल ये चाहिए, ये दुनिया के अंदर जरूरी हैं। जब तू इसकी टिंड करवा के चला फिरे तो फिर तुझे कोई बुरा ना कहे। आगे बढ़। ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਭਾਜੀ ਛੱਡੋਗੇ ਕਿਤੇ ਦਾ ਨਹੀਂ, ਸਿਰ ਦੇ ਵਾਲਾਂ ਤੋਂ ਫੜ ਕੇ ਪੈਰਾਂ ਦੇ ਨਹੁੰਆਂ ਤੱਕ ਖੜਾਂਗਾ। ਦਲੀਲਾਂ ਅੱਜ ਕੁਰਾਨੋ ਹਦੀਸ ਦੀਆਂ ਜ਼ਰਾ ਇੱਕ ਸਾਈਡ ਤੇ ਇਸ ਲਈ ਰੱਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਉੱਥੇ ਤੱਕ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਜੀ ਅਸੀਂ ਹਾਫਿਜ਼ ਨਹੀਂ, ਪਰ ਇਹ ਤਾਂ ਹਿਫਜ਼ ਕੀਤੀਆਂ ਨਾ। हाँ जी, सर में मालिश करवाते हो, करवांदे हो कि नहीं? कईयां नूं नसीबां च नहीं होई तो वखरी गल आ, तरसदे तो हैगे ही है ना, साडे भी कोई करदा यार। हाँ जी, उठे कामों की मुरीद के गुजरा वाला भाजी बड़ी दूरों जलसा सुन के आया, वेखो इत्थे कुछ शीशियां वाला छणक छणक करदा मिल जाए। इधर आ पुत जी, मौलवियां बड़ा थकाया ही, सवेरे जोर दे बैठे हैं, रात इन्नी लंघ गई, इधर आ जरा। कहंदा बाबा जी सिर थले करो, अज इहो जी मालिश करांगा जवान कर दांगा, बेबे याद करेगी। कहंदा की आ?
ਕਹਿੰਦਾ ਅੱਜ ਮੇਰੀ ਬੁੱਢੀ ਬਾਜ਼ਾਰ ਗਈ ਸੀ ਤੇ ਜਾਂਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਸੇਬ ਦਾ ਮੁਰੱਬਾ ਉਹਨੂੰ ਦਿਲ ਕੀਤਾ, ਲੈ ਆਈ ਸੇਬ, ਉਹ ਖਾ ਗਈ, ਸ਼ੀਰਾ ਮੈਨੂੰ ਬੋਤਲ ਚ ਪਾ ਦਿੱਤਾ, ਸਾਰੀ ਸੇਬਾਂ ਦੀ ਤਾਕਤ ਵਿੱਚ ਆ, ਸਿਰ ਅੱਗੇ ਕਰੋ ਮੈਂ ਮਾਲਿਸ਼ ਕਰਾਂ, ਵੇਖੋ ਸੇਬ ਵਰਗੇ 골ਡਨ ਬਣ ਕੇ ਨਾ ਨਿਕਲਿਆ ਤਾਂ ਕਿੱਦਾਂ। हाँ जी बाबा जी सर नीचे कर लेंगे, मीठा है, गोल्डन है, सेब वाला है, शीरा है, बड़ा प्यारा है, बड़ा चिप चिप करता, चपचपाता, लप लपाता है, लप भर पुत लाभ में हाल जरा तू चंगी तरह रगड़ मार। कहेगा ओए नहीं जान दे धी पुत अगे साबन शैंपू नहीं देंदे, तेल हैगा ही तला दे, मिठे शीरे इत्थे नहीं चलने, और सानू मिठियां मिठियां सुनता सुनाण वाले भाई, सानू तो जरा सादियां सादियां सरों दा तेल कौड़ा ही सही। आगे बढ़, तेरे सर के बाल बोले सब बराबर नहीं, तेरे सर के बालों के नीचे तेरी आंखें हैं, आंखों में अगर बीवी कहे सरताज सुरमा लवो पाओ जरा पा लेगा, अगर बीवी अगले दिन ही कहे कल तुसी सुरमा पाया सी पर अखां काल कड़ीचियां लगदियां सी, अज मैं बाजार गई जनरल स्टोर ते मैं तुहाडे लई नीला थोथा लेके आई, लो दो दो सलाइयां पाओ खां, अखां नीलियां नीलियां मस्त मस्त लगन, पता लगे दुनिया नू मेरा भी कोई हैगा सुंदर खाला। क्या कहेगा? ला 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 सब चलता है, काला भी चलेगा, नीला भी चलेगा, सुरमा भी चलेगा, नीला थोथा भी चलेगा, या ये कहेगा ओ मेरी नजर की दुश्मन, निगाह की दुश्मन, ये क्या कर रही है, मुझे अंधा करना चाहती है। तेरी आंख बोली सब बराबर, सब चलता, सब ठीक, सब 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 नीचे यार नक है जिदी जिदी नक है जरा ते लाड़ा रोज रोज गिफ्ट नहीं, एदा ब्याह होना कोई चंगा सुथरा गिफ्ट दईए। एक कहता है जी मैं तो माड़ चूसा हूं, 10 रुपए का गुलाब का हार खरीदा, ले करके दे दिया, भाजी तुसी साडे यार हो, मैं माड़ा बंदा, आ लो हार पा लो, ले लो फड़ लो, फुल लगे करेगा, ये सूंघेगा कि नहीं? छोटी सी इत्र की शीशी दे दो सूंघ लेगा। गया जर्नल स्टोर में, कहंदा भाजी कोई लम्मा जा परफ्यूम कट के दे, वो कहंदा यार एडा लम्मा तो कोई नहीं मेरे को लगा, कहंदा ओ की पिया, कहंदा ओ मच्छर मारा, कहंदा पैक करके दे, सोना जिहा है तो स्प्रे ही ना नप्पिया, शू शू तो उवें ही करदा ना जिवें लिल्ली दी ते चार्ली दी बोतल करदी आ। जी बारात जाने लगी, लोग फूल डालने लगे, वेलकम होने लगा, कहंदा सूट अगे कर तेनू परफ्यूम लावा, वेख एडा लम्मा किसे कोल नहीं होना, कट के बोल तेरा नाक कहेगा सब ठीक है या नक घुटोगे? हाँ जी सब बराबर नहीं, और नक वाले तेरा नक कहता है दिन च 100 दफा सब बराबर नहीं। बाग के पास से गुजरे करे, और अगर तू गंदे नाले को गुजरे, नक मरिया ना होवे तो फड़ के कुटेगा जरूर। सब बराबर, सब बराबर। नाक के नीचे क्या है? हाँ जी मूंछ। ये अल्लाह ने जो जैनवन दी है, जैनवन दी है, ये लगाई लगाई लगा दी अल्लाह ने, लगी है। एक कहंदा भाजी तुहाडी मुछ दे वाल बड़े कराड़े ने, ए पूंछ मैं खोती दे वाल ला के लिया बड़े कूले कूले, एनू लाओ ना आर्टिफिशियल लाओ, सोहनी वड्डी कुंडल, यार दी मुछ कोई नहीं, खोदा इला लाल है, की कहेगा सब ठीक है बराबर है, चलता है। मूंछ के नीचे मुंह होंठ अंदर। मौलवी साहब उच्चा उच्चा बोल के गए, गला बह गया। बीबी नू पता लगा, कहंदी जा पोतो नू कह के आ संगरी मिसरी कूजा मिसरी मुंह च रखे, गला ठीक हो जाएगा। मौलवी साहब रख लेंगे कि नहीं? रख लेंगे। हकीम साहब मिले, कहंदा जद्दी पुश्ती शाही तबीब है, मैं तेनू की पता, इधर आ तेनू मैं दसा नुस्खा दसा। गला तब बैठता है जब जरासीम अंदर होते हैं। पुत इला सनखिया मुंह च रखना, जरासीम होंगे ना कदी गला बहेगा। हाँ चलेगा सब बराबर, रख लेगा मौलवी। सब बराबर कहने वाला खतीब साहब, दाई साहब, पढ़ा लिखा चौधरी साहब, राठ साहब, ये मास्टर साहब, ये लेक्चरर साहब, ये प्रोफेसर साहब, ये दुनियादार साहब, नंबरदार साहब कहेगा चलता है, आने दो। नहीं चल अगला फैसला हुण जरा बाजियां को कराइए। इनू की कहंदे ने मूंह नू फेस, इहदे उत्ते एक पाउडर लाउंदे, ओहदा नाम की है?
بولو بولو پتا سارے انو فیس پاؤڈر. ہاں جی ایک اور بھی آواز آ رہی ہے لیکن چلو بات صحیح. فیس پاؤڈر جان لگے شہر نو جیب چ 10 روپیے سی, پچھو بیگم نے فرمائش کر دیتی سر دے تاج روز جاندے ہو اپنی ہی چیزاں چمکاؤن والیاں لے آندے ہو, کوئی مینوں بھی فیس پاؤڈر لیا دو. اج پیسے نہیں تسی اج لے کے آنا. اچھا بھائی گیا مسیتے نماز پڑھی, جیب چ پیسے ویکھے خیال آیا یار فیس پاؤڈر خریدنا. کہندا 10 دا تا پتہ نہیں لبدا کہ نہیں لبدا, مسیتے ویکھیا رنگ ڈگن ڈیا سی, ہیگا اوداں دا ہی سی. ورکا پھڑیا اشتہار جیب چ سی, پھاڑ کے جناب اتو کٹھا کیتا, پوڑی بنی. بیگم ادھر آ یارا جلدی جلدی آ, تیرے لیے فیس پاؤڈر لے آیا. کیا تیری بیگم کھول کے دیکھ کے رنگ ویسا ایک جیسا سیم کہہ دے گی ٹھیک ہے فیس پاؤڈر لے آ, میں منہ تے ملاں بالکل تیرے لیے تیار ہوں؟ نہیں, وہ کہے گی جاوے چڈوا. رنگ برابر ویکھ کے سب برابر نہیں. اور تیری بیوی کو دنیا کی اتنی سمجھ, اتنی پرکھ, اتنی جانچ, اتنی پڑتال, اتنی تحقیق, اتنی ریسرچ, رنگ ایک جیسا کہندی نہیں ہے تو کہ تو چونا لا لیا ہے جے فیس پاؤڈر نہیں ہے گا, اے نہیں چلدا. تیری بیگم دا منہ بولے سب برابر, دین آوے تو سب ٹھیک ہے. آگے چل آخری فیصلہ کرواتے ہیں, ابھی عذاب بڑے پڑے ہیں, پھنس جاؤ گے. گردن کو لے لیتے ہیں. پا ہونی دی شادی سی, شادی کہو گے شادی دیاں مثالاں بڑیاں, تسی بھی اندروں کھل دے جے جدوں نہ لئی دا. ہاں سورا جی آ جاؤ, آ جاؤ, ویلکم کرنے ہاں. پھلاں دے ہار پاندے ہو, دماد پوا لیندے کہ نہیں پوا لیندے؟ تو جے کوئی سورا بورجن چ سروس یا باٹا چ کام کردا ہوئے کہے 10-20 روپے دے ہار میرا ایڈا مہنگا ماشاءاللہ لاڑا میرا پوتا آ, چل بھائی آ 10 جوڑے دے جڑے نے نا سروس دے, 10 جڑے نے بورجن دے, 10 باٹا دے پا, اتھو گولڈن رسی لیا, او دے چ پرو 50,000 دا لکھ دا ہار بنا. میں اج اپنے دماد نو پاؤنا, دماد سر نیواں کر لے گا؟ تیری گردن بولی سب برابر. اور یار آجا پھر آجا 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 واپس لوٹا, تجھے تیرے اس علاقے کی وسیب کے قوانین کی میں تجھے صرف قسم اس لیے نہیں دے سکتا کہ میرے دین میں اس کی قسم دینی بھی جائز نہیں ہے. اللہ کے علاوہ قسم جائز ہوتی میں تجھے تیرے اس وسیب کے دستور منشور انداز طریقوں کی قسم دیتا, لیکن میرا دین مجھے روکتا ہے کہ سب برابر نہیں ہے. محبوب کے سر کی قسم نہیں, محبوب بنانے والے رب کی قسم. کیا ہے ذرا سوچ, ذرا غور کر. اس دنیا کے اندر سب ٹھیک نہیں ہے. ٹھیک کیا ہے؟ اس پہ کتاب کی دلیلیں, قرآن کی دلیلیں, سنت کی دلیلیں, حدیث کی دلیلیں, لیکن میں ذرا صرف قسم کی دلیلیں, اور یہ میری آخری دلیل ہوگی, بات سمیٹ دیتا ہوں, ختم کر دیتا ہوں. اپنی خبر کر. لدے والے کوئی قسم چکے جھوٹا تو مان جاندے ہو؟ کہندا جی نہیں مانتے. ایک چکی نہیں منیا, جے 2 چک جائے جے قرآن چک جائے مان جاندے ہو. کہندے چل یار چھڈ قرآن چک گیا. لیکن سچا آدمی قسم اٹھائے تو مانتے ہیں. اللہ سے بڑھ کے سچا کوئی نہیں. ومن اصدق من اللہ قیلا ومن اصدق من اللہ حدیثا. اللہ سے بڑھ کے سچا کون ہو سکتا ہے؟ اللہ نے قسمیں کھا کھا کے کہا اوے لدے والے والو مان جاؤ سب برابر نہیں. اللہ کیا ہے؟ اللہ نے ایک قسم اٹھائی, والعصر, وہ زمانے میں رہنے والوں مجھے زمانے کی قسم سب برابر نہیں. اللہ کہتے ہیں سب برابر ہے, کہتے ہیں والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. سب انسان برابر نہیں, سب کام کرنے والے برابر نہیں, سب عامل برابر نہیں. ایسے مت کرنا. اپنے مسلک کے پرلے درجے کے لچے لفنگے کو ولی سمجھ لینا, اور دوسرے مسلک کے ولی کو بھی کہنا کہ یہ انسان نہیں ہے. ایسے مت کرنا. سوچ, پرکھ, فکر کر, تعصب ہٹ درمی, جمود اتار, نکل اس قول سے باہر. اللہ ایک قسم اٹھا کے کہتے ہیں سب برابر نہیں, پر ہمیں ایک دکان سے, ایک مدرسے سے فتویٰ ملے, طلاق دے کے چلا گیا, مرضی کا فتویٰ نہیں, دوسرے مدرسے چلا جاتا ہے. اللہ نے قسمیں 2 کر دیں. فرمایا والضحیٰ واللیل اذا سجا, مجھے رات والضحیٰ چمکتے ہوئے سورج چاشت کے وقت جیسے ہوتا ہے اس وقت کی قسم, رات کی قسم. کیا اگلی پوری آیت جو ہے, آیات پوری سورت کا مدلول کیا ہے؟ سب برابر ہے.
اگر سب برابر ہوتا اللہ کیوں کہتے کہ یتیم کو دھکے نہ دینا، نہ ڈانٹنا، سائل کو مت جھڑکنا؟ اگر سب برابر ہوتا، جھڑکنا نہ جھڑکنا، اللہ کبھی نہ کہتے۔ اللہ نے قسمیں 3 کر دی، واللیل اذا یغشا والنہار اذا تجلی وما خلق الذکر والانثی، مجھے رات کی قسم جب اندھیرے چھا جائیں، دن کی قسم جب روشنیاں پھیل جائیں، وما خلق الذکر والانثی، مجھے اس ذات کی قسم جس نے مذکر مؤنث بنا کے فرق ڈال دیے۔ لدے والا میں مذکر مؤنث میں فرق ہوتا ہے کہ نہیں؟ کہندے جی کوئی نہیں، دو میں ایک کو جائے۔ بابے ہونی آ کے آکھیا پوت تیرا ویاہ کر دیتا، منگڑی کر دیتی، کہندا جی مینوں پہلے وکھاؤ میں ویکھڑی ہاں۔ کہندا چل ویکھ، وکھاؤن گئے، کہندے او، کہندا ابا خیر ہے سٹھیا تا نہیں گئے، وہ تو منڈا بیٹھا۔ وہ کہندا پوت ہے تا بندہ انسان ہی نہ، سب برابر، لڑکا لڑکی برابر، فرق ہے۔ اللہ نے قسمیں وہ اٹھائیں کہ جن کے قسموں کے انداز اور حقیقتوں میں فرق ہے۔ فرمایا ان سعیکم لشتی، جس طرح رات اور دن برابر نہیں، مذکر و مؤنث بنے، مجھے مذکر و مؤنث بنانے والی ذات کی قسم تمہارے عمل بھی برابر نہیں۔ نمازیں سب پڑھتے ہیں لیکن برابر نہیں، ان سعیکم لشتی، روزے سب رکھتے ہیں لیکن برابر نہیں، قیام سب کرتے ہیں لیکن برابر نہیں، رکوع سارے کرتے ہیں لیکن برابر نہیں، اور یارو تشہد کی صورت میں دھرنے سب مارتے ہیں لیکن برابر نہیں۔ اللہ نے قسمیں 4 کر دیں، 4 اماموں کو ماننے والے ہی شاید مان جائیں۔ فرمایا والتین والزیتون وطور سینین وہذا البلد الامین، انجیر کی قسم، زیتون کی قسم، طور سینا کی قسم، اور امانتو والے شہر مکہ کی قسم۔ یارو انجیر اور تین دونوں پھل ہیں، 3 دیکھنے میں اور سا، اور زیتون دیکھنے میں اور، کبھی چکھ کر کے بھی دیکھنا۔ میں مدینے سے واپس لوٹا، سب سے پہلے گھر والوں کو بلایا، بھائی پہلا توشہ، بیٹھ گئے۔ میں نے کہا جو اللہ نے قسمیں اٹھائی ہیں آج وہ پھل کھلاؤں گا، ہاتھ آگے کیجئے، کھانا نہیں سب برابر کھائیں گے۔ سب سے پہلے والتین کی قسم کے مطابق میں نے ایک ایک انجیر سب کے ہاتھ پر رکھا، کھایا۔ میری امی کے ریمارکس یہ تھے، پوت قسم اللہ نے کسے چنگی شاید ہی چکی ہے۔ میں نے کہا جی اب دوبارہ کیجئے، ہاتھ کیا، والتین والزیتون، ایک ایک زیتون ہاتھ پہ رکھا۔ سب کہنے لگے یار کیا سونا پھل ہے، کیا سونا پھل ہے۔ میں کہا جی پاؤ منہ چ رکھیا، کسے دا اگے لنگے ہی نہ۔ امی کہندے نے پوتو پہلی قسم چنگی سی، آ تا نہیں لنگ دی۔ ہوا نا فرق؟ سب برابر، پھل ہیں دونوں، اللہ نے قسمیں اٹھائی دونوں کی، کھا کے دیکھ، ٹیسٹ برابر نہیں ہے، شکل برابر نہیں ہے۔ اور آگے دونوں جگہوں پر وہی اتری ہے، طور سینا میں بھی اتری، نبوت مل رہی ہے، بلد الامین میں بھی نبوت مل رہی ہے، لیکن کیا دونوں برابر ہیں؟ نہیں۔ اللہ فرماتے ہیں لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ، تجھے بنانے کے اعتبار سے تو مجھے قسم کہ میں نے بالکل سب سے احسن بنایا ہے، لیکن ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ، انجام کے اعتبار سے سب برابر نہیں ہے۔ کوئی جہنم کے گڑھوں میں ہے، کوئی جنت کے جو ہے درجات اور بلندیوں میں ہے۔ اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، اللہ نے چلتے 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 قسمیں 11 کر دیں تاکہ 11ویں والے بھی شاید مان جائیں۔ فرمایا والشمس، گنتے جاؤ، انگلیاں تمہاری، پوٹے تمہارے، پورے تمہارے، تسبیحاں تمہاری، من کے نکالو ذرا اگر جیب میں گنیے۔ والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها والنهار اذا جلاها والليل اذا يغشاها والسماء وما بناها والارض وما طحاها ونفس وما سواها۔ 11 قسمیں اٹھا کے اللہ کہتے ہیں سب برابر ہے۔ فَأَلْحَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا قَدْ أَفْلَحَ مَنْ زَكَّاهَا وَقَدْ خَابَ مَنْ دَسَّاهَا، جو میری محبوب کی صورت اور سیرت کے مطابق تزکیہ نفس کر کے ایک نمبر نفس لے کر کے آیا، ہم آواز دیں گے یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی، اور جس نے اپنے انداز رسوم و رواج سے لتھڑ کر کے آیا، وَقَدْ خَابَ مَنْ دَسَّاهَا، ہم فرشتوں کو کہیں گے اٹھاؤ الٹے منہ جہنم میں پھینک دو۔ بھائی مرضی تیری ہے، سب کو ٹھیک کہے یا پھر ٹھیک کو ٹھیک کہے، ٹھیک کیا ہے جو آسمان سے وہی اتری کتاب و سنت کی اور اس کے بارے میں تو بہت جانتا ہے۔ وَمَا تَوْفِيقِي إِلَّا بِاللَّهِ۔
عبدالرزاق